جہاں سے ٹوٹتے ہیں ان کے بارے میں ہمارے پاس معلومات ہو تو کون سے پلیسز ہیں. 2010 میں ایک ڈی سی صاحب کو آئے تھے وہاں اس کے تھے اپنے دیر اسماعیل خان سے. وہ جناب یہ کلیم کر رہے تھے کہ یہ جو ٹوٹا ہے بند ٹوٹا ہے یہ ٹوٹا ہے اس سے محمود کوٹ کے پاس سے. تو وہاں جا کے میں ان کو ملا, میں نے کہا باس والا بند ٹوٹا تو وہاں سے ٹوٹا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ یہاں سے نہیں آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. جب اس نے لوکل بندہ بلوایا اور اس نے کہا کہ یہ ٹھیک ہے انہوں نے کہا ٹھیک ہے محمود وزیر ہو جی بالکل وزیر صاحب. تو وہ جناب ان کو معلومات دینے کا مقصد یہی تھا کہ ہمارے پاس وہ معلومات تھی ان تک پہنچی تو انہوں نے پھر جو ہے وہاں سے کام شروع کیا. تو اس کے بارے میں ہمیں معلومات ہونی چاہیے کہ ہمارا جو ویٹ کرتا ہے ہمیں وہ بند کون سے ہے, وہ جہاں سے ٹوٹتا ہے کمزور ہے, عباس والا بند اسپیشلی یہاں پہ نزدیک ہے. تو اس کے بارے میں ہمارے پاس معلومات ہونی چاہیے کہ وہ کہیں سے کمزور ہے یا اس پر کتنا کام ہو رہا ہے. اس کے بعد جناب ہمیں پانی کی اور سیلاب کے بارے میں ہمارے پاس معلومات ہونی چاہیے کہ جو پانی آ رہا ہے اس کا میگنیچیوڈ کتنا ہے, آیا کہ وہ ہائی فلڈ میں اس میں جا رہا ہے یا مطلب ہے کہ ہماری جو تیاری ہے اس کے مطابق ہے یا نہیں ہے, اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا. اس کے علاوہ ہمارے اداروں سے رابطے ہونے چاہیے, ایمرجنسی نمبر جتنے بھی ہوں وہ ہمارے پاس ہوں. اس طرح بھی سر بتا رہے تھے کہ وہاں کا فلڈ کا نمبر ہے یا دوسرے اداروں کے نمبر ہمارے پاس ہونا ضروری ہے تاکہ ہم معلومات دے سکیں. اور میڈیا کے بارے میں بھی ہمارے پاس آگاہی ہو اور فیکٹ جو خبریں چلتی ہوں اس دوران بہت زیادہ چل رہی ہوتی ہیں, ادھر سے ٹوٹ گیا ادھر سے نقصان ہو گیا, ان پہ ہمیں جو ہے نا لوگوں کو مطمئن رکھنا چاہیے کہ اس طرح کی کوئی خبر نہیں ہے. جو بھی اتھینٹک خبر ہو اس پہ ہمیں چلنا چاہیے اور ان پہ جو ہے نا ہمیں گرفت ہونی چاہیے. اداروں کے ساتھ لائز ہونے کے ہماری اسٹرانگ ہونی چاہیے, یہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. اور لوگوں کا تاکہ جو ٹیمپو ہے وہ لوز نہ ہو اور اس میں لوگ پریشان نہ ہو, خام خانے ہاتھ جوڑ میں وہ اٹھا جاتا ہے. جی اس کے بعد اس علاقے کی جو علاقہ متاثر ہوتا ہے اس کی ہمارے پاس پروفائل ہونی چاہیے کہ وہاں پہ موجود ریسورس کیا کیا ہے, وہاں پہ ہمارے کلیکٹر کتنے ہیں اور کون سے ہمارے پاس سیف ہیں مقام جہاں ہم اسکولوں میں اسپتالوں میں جہاں پہ جا کے ہم عارضی رہائش کر سکتے ہیں ان کو نکال سکتے ہیں وہاں سے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس رضاکار مزدور افراد بزرگ خواتین حضرات ٹرانسلیٹر ان سب کی لسٹ بھی موجود ہو. ہمارے پاس جو ہے نا سیف مقام قائم کیا ہو, راستوں اور ٹرانسپورٹیشن کا پراپر انتظام ہونا چاہیے. اس میں میں تفصیل میں نہیں جاتا, یہ جو ہے نا ٹرانسپورٹیشن میں چھوٹی بڑی سواری آ جاتی ہے اور اس کے علاوہ جو ہے نا اس کا ہاسپٹل تعین بھی ہو جاتا ہے اور کھانے پینے کی جتنی بھی اشیاء ہیں ان کا بھی ہمارے پاس تعین ہوتا ہے کہ کون سے ادارے ہمیں فنڈ کر رہے ہیں, کون سے اداروں کے پاس راشن موجود ہے, کون سے اداروں کے پاس سواریاں موجود ہیں, ہماری لوکل سواریاں کتنی ہیں. اور ان لوگوں کو جو وہاں پہ لوکل ہماری کمیٹیاں ان کو بہتر کریں اور میڈیا کے ساتھ رابطے میں رہیں. تو انشاءاللہ ہم جو ہے نا کم سے کم نقصان کریں گے یا بچیں گے نقصان سے اور جو ہے نا سیف زون میں رہیں گے. اور سب سے بڑی بات جو ہوتی ہے نا ہمارا بھی ہم لوگ جو ہے نا اپنے آپ کو لوز نہیں کرنا چاہیے, ہمیں اسٹرانگ رہنا چاہیے. اور اسی میں مطلب ہے کہ ایک جو والنٹیئر ہوتا ہے یا رضاکار ہوتا ہے یا وہ ادارے کا سربراہ ہوتا ہے اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ پہلے اس کو اٹھا کے نہ کام رہی ہوں کہ وہ جی میرے ساتھ کیا ہوگا یا ہمارے گھر والوں کو کیا بنے گا. اس کو دیکھ کو وہ کیا رول ماڈل ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھے گا, اپنی پوزیشن میں قائم ہوگا تو لوگ بھی جو ہے نا احمد سے. بہت شکریہ.